रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारा दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत की सलामती के साथ रहे। मैं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा, आपको पता होगा कि काफ़ी आप में से कुछ लोग बहुत नए होंगे जिन्हें नहीं पता होगा, मगर बहुत से मेरे जो पुराने सब्सक्राइबर हैं वो ये बात जानती हैं कि मेरा और सितारा यासीन का एक दोस्ती का रिश्ता था, एक कनेक्शन है हमारे दरमियान जो शुरू से चलता आ रहा है। और बीच में काफ़ी फासला हुआ क्योंकि मैंने अपना कंटेंट चेंज किया, मैं व्लॉगिंग से जो है वो दूसरी तरफ चली गई। इस वजह से मेरा और सितारा यासीन के दरमियान काफ़ी गैप महसूस हुआ होगा आपको। मगर ऐसा नहीं है कि मैं उनके व्लॉग्स नहीं देखती थी या मैं उनकी चीज़ों से अपडेट नहीं थी, मैं यकीनन अपडेट भी थी। और आपने जैसे देखा होगा जब वो उम्रा करके वापस आई थी तब मैं एयरपोर्ट भी गई थी उनको रिसीव करने के लिए। मगर क्योंकि ख़ुद सितारा ने ये डिमांड की थी कि अब यूट्यूबर्स जो हैं वो अपना काम करें और हम लोग अब अपना काम करेंगे, तो ठीक है, हम भी आगे बढ़ गए। हमने कहा ठीक कह रही हैं, इंसान मिलता है, मिलाता है, एक दूसरे की इज़्ज़त रखता है, तो अपना अपनी एक डायरेक्शन के ऊपर काम करना चाहिए, ठीक है। तो हमने भी अपनी अपनी एक रास्ते पकड़े और हमने भी अल्लाह का नाम लिया और उस रास्ते के ऊपर चल पड़े। अच्छा, अगर मैं बात करूँ तो मुझे जो पर्सनली चीज़ें पसंद आईं वो जो उम्रे पर व्लॉग्स थे, इनके उम्रे पे जाकर जो व्लॉग्स थे और जो उम्रा किया इन्होंने, वो वाले व्लॉग्स मुझे बहुत पसंद आए। और ख़ास तौर पे सलमा यासीन, क्योंकि अभी बहुत से मैसेज मुझे आ रहे थे कि सलमा यासीन ने कुछ इल्ज़ामात जो हैं वो सितारा यासीन के ऊपर लगाए हैं, जिसके बाद जो है एक हंगामा मच गया है, एक शोर मचा हुआ है और लोग सवाल करें कि आपने क्यों नहीं कुछ बात करी, क्योंकि आजकल आपको पता होगा मैं किसी और केस के ऊपर काम कर रही थी। मगर जब मुझे इस तरह के मैसेज आए तो मैंने कहा कि मैं अपना जो भी पर्सनल ओपिनियन है वो दे दूँ, ताकि जो मेरे वो वाले सब्सक्राइबर्स थे जो सितारा यासीन की तरफ से मेरे पास थे, तो उनके लिए भी मैं कुछ बात कर दूँ। देखिए, मैं घुमा फिरा के ना बात करूँगी, ना मैं कोई उल्टी-सीधी बात आपके सामने रखने वाली हूँ। मैं बिल्कुल क्लीन और कट बात करने लगी हूँ, ठीक है। यहाँ पर मसला किसका है? पहले तो सितारा की लड़ाई हो रही थी हेटर्स के साथ, तो चले हमने हेटर्स के ऊपर बात कर ली कि ये लोग जो है वो गलत बात करें। मगर यहाँ तो अब इनके अपने ख़ानदान के लोग खड़े हो गए। सबसे पहले जो खड़े हुए थे वो मेरे ख़्याल में इनके अपनी जो जेठानी का बेटा था मदनी, वो खड़ा हुआ था। उसको भी खामोश करवाया गया, उसने भी कुछ हकीकतें बताईं। उसने ये तक बताया कि शादी फ़ेक थी, इन्होंने ख़ुद अपनी मर्ज़ी से शादी कराई थी फ़ेम के लिए, वो वाली बात हुई। फिर उसके बाद नदीम भाई जब ये उम्रे पे जा रही थी सऊदीया, तब उन्होंने बहुत सारे इंकशाफ़ात किए, वहाँ पर भी ब्लॉग करें बातों को। फिर उसके बाद अभी नैना के साथ इनकी कुछ झड़पें हुई, वो अब सलमा यासीन वाला मामला, और उन्होंने अपने शौहर का और सितारा के अफेयर का कुछ कला-कमा किया है। मेरे न्यूज़ में जितनी बातें मेरे पास आई हैं, तो यहाँ किसको फ़ेवर करें? अगर यहाँ सितारा को फ़ेवर करें तो भी कुछ अरसे के बाद आप देखते हैं कि सितारा सब माफ़ कर देती है। सितारा ने नदीम भाई को भी माफ़ कर दिया, तो उनके हस्बैंड ने इतनी ज़्यादा लड़ाई मोल ले ली थी, मगर क्योंकि खूनी रिश्ते हैं तो उन्होंने कहा कि मेरा खूनी रिश्ता है और मैं इनसे कट आउट नहीं हो सकती, तो वो जुड़ गया। तो इसके अंदर आप लोग हमसे अगर पूछते हैं या हमारे जैसे यूट्यूबर से पूछते हैं कि आपका क्या ओपिनियन है, तो हम इस मसले में क्या बोलें? सलमा यासीन और सितारा दोनों बहनें हैं। अव्वल तो ये इतना कोई निजी मामला था, इतना कोई पर्सनल मैटर था कि इसको वाईटी के ऊपर आना ही नहीं चाहिए था। अगर उनको सलमा को ऐसा लग रहा था कि कुछ ऐसी बातें चल रही हैं या कुछ इस तरह के शक-व-शुबहात थे, तो उन्हें चाहिए था या तो अंदर ही अंदर उनकी वालिदा मौजूद है, अल्लाह का शुक्र है उनकी वालिदा हयात है, वो दूसरी बेटी को समझा सकती थी, वो इस बात को क्लियर कर सकती थी। मगर क्योंकि मामला इतना उरूज पर आ गया और इतना इस मामले को हाईलाइट कर दिया गया है कि अब इसके अंदर वो वाली बातें, अगर मैं आपको 2 चीज़ें बता रही हूँ, अगर ये स्टंट किया गया है पब्लिसिटी के लिए, तो इससे गंदी पब्लिसिटी नहीं हो सकती इस फैमिली की। अगर ये वाली कोशिश के चलो, क्योंकि जब से सितारा वापस आई थी कराची, तो सलमा के व्यूज़ बहुत डाउन हो चुके थे। सलमा जो पहले 2 लाख 2.5 लाख व्यूज़ ले रही थी, 1.5 लाख से ऊपर क्रॉसिंग कर रही थी, तो वो 60, 70, 80 हज़ार पर उनकी डेली की एवरेज आ गई थी। अगर तो यार ये जो है वो व्यूज़ के लिए किया गया है तो इंतहाई घटिया। और जहाँ तक लोगों ने कमेंट किए हैं या लोगों की मैं वीडियोस देख रही हूँ, तो ज़्यादातर लोग जो वीडियो बना रहे हैं उसके अंदर उनका कहना है कि ये पब्लिसिटी के लिए हो सकता है, क्योंकि अगर ख़ानदान के अंदर कोई मामलात होते हैं तो वो अंदर ही होते हैं, क्योंकि इससे क्या होने लगा, इससे आपके ख़ानदान के ऊपर उंगली उठेगी। जो देखने वाले हैं, यहाँ सिर्फ सितारा यासीन डिफेम नहीं होंगी, यहाँ पर पूरी होल फैमिली डिफेम होगी। कहेंगे कि लोग कहेंगे कि कितनी गंदी और चीप फैमिली है, जो कि व्यूज़ के लिए, जो कि अपनी व्यूज़ के लिए इनके यहाँ तीसरी 2-2 शादियाँ भी हो रही हैं,
بہن اور بھائی کے بھی افیئر چل رہے ہیں، بھائی بہنوں کے افیئر، اور پتہ نہیں کیا کیا ان کے خاندان کے اندر چل رہا ہے. تو جو اچھی فیملیز دیکھنے والی، وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ ان لوگوں کو دیکھے گی، وہ انسبسکرائب کر کے چلے جائیں گے. تو آپ لوگوں کو اس طرح کی، اگر آپ ایک پبلکلی آ چکے ہیں اور اپنے فیملی میٹر کو بھی پبلک پہ لا رہے ہیں، تو یہ والی چیزیں لا کے کیا ہوگا؟ ابھی پبلک کیا کرے گی؟ پبلک آپ دونوں بہنوں کے مسئلے سولو کرے گی، یا ستارہ کی طرف جائے گی اور کہے گی نہیں ستارہ سچی، آپ جھوٹی ہیں. اور کل کو ہم دیکھیں گے کہ یہی سلمیٰ اور یہی ان کے شوہر ان کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہوں گے اور کھانے کھا رہے ہوں گے، دعوتیں اڑا رہے ہوں گے. تو پھر ہمارا بولنا اس کے اندر کیا بنتا ہے؟ میں سچ بات کر رہی ہوں. آپ لوگوں کو ہرٹ ہو رہی ہوں نہیں ہو رہی ہوں، مگر میں آپ کو ایک صحیح بات کر رہی ہوں کہ یہ کسی بھی فیملی میں نہیں ہوتا. بھلے میں ستارہ کو کہوں یا میں سلمیٰ کو کہوں، دونوں سگی بہنیں ہیں، کوئی ستیلی بہنیں ہوں والا حساب بھی نہیں، دونوں بہنیں. اب دونوں بہنیں ماں ایک ہے، اس کے بعد اس قسم کے دونوں بہنیں ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ سلسلہ لوگوں کے اندر آ گیا. اب کس کس کا منہ بند کرائیں؟ یہاں پر سلمیٰ کو کرٹیسائز کیسے کریں، یہاں پہ ستارہ کو کرٹیسائز کیسے کریں؟ اگر کوئی کر سکتا ہے، ان کو یہ وائی ٹی کے اوپر لانا نہیں چاہیے تھا معاملہ. اگر وائی ٹی کے اوپر لائیں تو اب یہاں پر ستارہ نے ایک ویڈیو ڈالی تھی کہ جو میری سپورٹ میں ویڈیو بناتے تھے اب وہ خاموش ہو گئے ہیں، اب وہ بات نہیں کر رہے. مطلب کی دنیا ہے، مطلبی دنیا. مطلبی دنیا نہیں ہے. ایک بات یاد رکھیں، مطلبی دنیا نہیں ہے. دنیا جو ہے وہ بڑی کام کرتی ہے آپ کے لیے. ہم نے میرا نہیں خیال کہ ہم لوگوں میں سے ہم نے کچھ یوٹیوبرس نے جتنا آپ کا ساتھ دیا اور جتنی گالیاں جتنی باتیں ہم نے سنی ہوں، اس کے باوجود ہم نے ساتھ دیا، اور جہاں تک آپ کا ساتھ دینے کی کوشش کی آپ کا دیا. اور اب کیونکہ معاملہ آپ کے خاندانوں کا ہے، اور اب اس خاندانی معاملے کے اندر ہم بولیں بھی تو پھنسے، نہ بولے بھی پتہ. وہ ہوتا ہے نا جب دو خاندان کے اندر لڑائی ہوتی ہے، خاندان میں دو لوگوں کی لڑائی ہوتی ہے، تو جو تیسرا فریقین ہوتا ہے جس کے پاس یہ معاملہ جاتا ہے، تو وہ بیچارہ کیا کر رہا ہوتا ہے؟ وہ یہی کہہ رہا ہوتا ہے کل کو تو آپ نے جڑ جانا ہے اور شامت میری آنی کہ یہ کہا تھا مجھے، یہ کہا تھا وہ کہا تھا. مطلب یہاں پہ اگر ہم کوئی بھی بات رکھیں گے تو دونوں پارٹی کل کو صلح تو لازماً ہوگی. ہم نے دیکھا کہ ندیم بھائی نے کون کون سے الزامات تھے جو نہیں لگائے تھے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ستارہ نے فوراً عمرے سے آنے کا تو ان کو گلے بھی لگا لیا، ملاقات بھی شروع کر دی، اور سب کچھ بھول بھلا دیا گیا. تو اس چیز کو، ماضی کو یاد رکھتے ہوئے اس معاملے کے اوپر میں باقی یوٹیوبر سے بھی کہوں گی کہ بات نہ ہی کرے تو بہتر ہے، کیونکہ بات کر کے پھنسنے والی بات ہے کہ یہ لوگ تو واپس جڑ جاتے ہیں، مگر جو لوگ اس کے اندر بات کر چکے ہوتے ہیں وہ پھنس جاتے ہیں. پھر جو ریئیکشن چینل والے ہوتے ہیں وہ ان کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں جنہوں نے سپورٹ میں ویڈیو بنائی ہے، اور جو ان کے سپورٹر ہوتے ہیں وہ بھی پیچھے پڑ جاتے ہیں، جو نہیں بھی ہوتے وہ بھی پیچھے پڑ جاتے ہیں، اور ایک الگ سے جنگ چھڑ جاتی ہے. تو میں تو اب اس جنگ کا حصہ نہیں بن سکتی ہوں، اور باقیوں سے بھی میں کہوں گی کہ یہ ان کا خاندان کا مسئلہ ہے، ان کے اپنا پرسنل میٹر ہے، کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. آپ جتنا مرضی ہے اس کے اوپر بات کر لیں، آخر میں انہوں نے جڑ جانا ہے اور آخر میں ان کی صلح ہو جائے گی اور یہ معاملات سب ختم ہو جائیں گے. یہ آئیں گی جب پاکستان تو ایک دوسرے کو گلے لگا لیں گے اور مل رہے ہوں گے. یہاں پر ہم بیٹھے ہوئے جو ہے وہ خواہی میں باتیں کریں گے اور باتیں سنیں گے. تو میرے لیے تو دونوں بہنیں قابل احترام ہیں. میرے لیے سلمیٰ سسٹر بھی ویسی ہیں جیسے ستارہ ہے، جیسے وہ یوٹیوبر ہے، جیسے وہ بھی یوٹیوبر ہے. اور سلمیٰ کو لانے والی کون ہے؟ ستارہ کی وجہ سے جانتے ہیں، اور ستارہ کو ہم کیسے جانتے ہیں؟ ہم ستارہ کو کوثر کی وجہ سے جانتے ہیں. تو یہ والے سارے معاملات ہیں، اور اب اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں، اور دیکھتے ہیں ان کی صلح کب ہوتی ہے اور کب ایک دوسرے کو گلے لگاتے ہیں اور رنجشیں بھول جاتے ہیں. تو معاملات دیکھتے ہیں، کیونکہ وائی ٹی کے اوپر معاملہ بڑا آ چکا ہے اور چرچا ہو رہی ہے. تو چرچا تو پہلے بھی ہوئی تھی کافی. تو دیکھتے ہیں معاملات کدھر بڑھتے ہیں اور کس طرف جاتے ہیں. جو سچ تھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا، جو میرا اپنا پوائنٹ تھا. باقی اللہ جانے اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے. مگر اگر یہ اس طرح سے کر کے آپ ویوز لینا چاہ لیں اور پبلسٹی لے کر اس طرح کے ڈرامے کر کے، تو یہ انتہائی گندا فعل ہے، انتہائی گندا فعل ہے. اس فعل کے بعد سوائے توبہ توبہ کے کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر یہ سچ ہے تب بھی توبہ توبہ ہے، اور اگر یہ سچ نہیں ہے تب بھی توبہ توبہ ہے. دونوں ٹائم پر ہی یہ بہت ہی ایک اچھے خاندان میں اس طرح کا نہیں ہوتا چیز ہے. ٹھیک ہے، میں سچ بتا رہی ہوں. ایک اچھی فیملی، پڑھی لکھی سلجھی ہوئی فیملیز جو ہوتی ہیں وہاں پر یہ گندی چیزیں نہیں ہوتی. یہ سارا کچھ جو ہوتا ہے یہ بہت ہی الگ قسم کی فیملیز ہوتی ہیں، وہاں پر یہ سب کچھ ہوتا ہے. اور نارمل اور پیاری اور اچھے خاندان، پڑھے لکھے خاندانوں میں نہ ایسا سننے کو آتا ہے اور نہ دیکھنے کو آتا ہے. اب یہ سب کچھ سننے کو اور دیکھنے کو مل رہا ہے، تو اللہ اس کو بہتر طریقے سے دیکھ سکتے ہیں. پبلسٹی کے لیے اس خاندان نے پہلے بھی بہت کچھ کیا. ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگاتے پھر جوڑ جوڑا ہو جاتا ہے، پھر الزامات لگاتے پھر جوڑ جوڑا ہو جاتا ہے. تو دیکھتے ہیں آگے اور کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں معاملات. جو حقائق تھے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے. اب آپ کو اس کے اندر خفا ہوں اور آپ مجھے برا بھلا کہیں تو میں کچھ نہیں کر سکتی. جو سچ تھا وہ میں نے آج آپ کے ساتھ ڈسکس کر دیا ہے. اور بس مجھے دے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.